بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قواعد في تعبير الرؤيا لفضيلة الشيخ محمد بن عمر بازمول حفظه الله، کہ اس پیارے رسالے کے شرح کے درس کا آغاز کرتے ہیں. رحمک اللہ. اور یہ ہمارے مختصر سے دورات شرعیہ کے دورات کا ایک حصہ ہے، اور جیسا کہ آپ سب ساتھی جانتے ہیں کہ دورہ شرعیہ جو ہوتا ہے، یہ مختصر وقت میں کچھ زیادہ انفارمیشنز ہوتی ہیں، جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ طالب علم کو بعض اہم چیزوں کی آگاہی حاصل ہو جائے، اور جو اس علم کے تعلق سے جو بنیادی باتیں ہیں ان باتوں کو سمجھا جائے. اور آج کی نشست میں جو دورہ ہے وہ خوابوں کے تعلق سے ہے، اور خوابوں کے تعلق سے خصوصی طور پر بعض اہم قاعدے ہیں خوابوں کے تعبیر کے تعلق سے. مقدمے میں چار باتیں درس کو آغاز کرنے سے پہلے. نمبر ایک، موضوع کی اہمیت اور اختیار کا سبب. موضوع کی اہمیت میں سب سے پہلے یہ جان لیں کہ قرآن مجید میں سورت یوسف مکمل سورت ہے. اس سورت کا محور ایک خواب کی تعبیر کے تعلق سے ہے. بہت سارے عظیم پیغام ہیں، سورت کی ابتدا ایک خواب سے ہوتی ہے، اور سورت کی انتہا اس خواب کی تعبیر سے ہوتی ہے، سبحان اللہ. اور سب سے بڑی آزمائش دنیا میں کون سی ہے جانتا ہے کوئی؟ سب سے بڑی آزمائش اللہ تعالیٰ نے آواز نہیں آ رہی، ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، اشارہ ٹھیک کیا آپ نے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آزمایا ہے کہ اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کر رہے ہیں. خواب میں دیکھا تھا، یہ خواب سب سے بڑی آزمائش تھی. اور انبیاء کا خواب وحی ہوتا ہے، جیسے کہ ہم ان قاعدے میں بیان کریں گے انشاءاللہ. تو سب سے بڑی آزمائش کا تعلق بھی خواب سے تھا. اور اسی طریقے سے خوابوں کی تعبیر فتویٰ ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ یوسف میں، خوابوں کی تعبیر نبوت کا 40واں حصہ ہے. اچھے خواب مبشرات اور خوشخبری میں سے ہیں، اور شیطانوں کا کھیل بھی ہو سکتے ہیں. موضوع کے اختیار کا سبب میں تین باتیں یاد کر لیں. نمبر ایک، کثرت سے لوگوں کے سوالات اور پریشانیاں. لوگ فون کرتے ہیں، خواب دیکھا ہے، پریشان ہے، اس کی تعبیر چاہیے، سمجھاتے ہیں، بہت کم سمجھ میں بات آتی ہے. قواعد اور بیسک چیزیں تھوڑی بتاتے ہیں کہ اتنی ہمیں تعبیر بتائیں. آپ کو بیسک چیزیں بتائی جا رہی ہیں، خواب یا اچھا ہے یا برا ہے، اچھا ہے تو یہ کریں، برا ہے تو یہ کریں، تسلی نہیں ہوتی. جب تک اسی خواب کی تعبیر ہمیں ضرور چاہیے. تو لوگوں کے کثرت سے سوالات اور پریشانیاں. دوسرے نمبر پہ کثرت سے لوگوں کا جہالت سے اس موضوع پر بات کرنا. بہت ہیں بات کرنے والے اور اپنے اپنے ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں. میرے پھپھو نے خواب دیکھا، اس کو خواب یہ نظر آیا، اس نے تفسیر تعبیر کروائی فلان سے، معبر نے یہ تعبیر کی ہے، سبحان اللہ. یاد رکھیں خواب کا تعلق شخصیت سے بھی ہوتا ہے، جیسے ہم آگے بیان کریں، شخصیت سے بھی ہوتا ہے. یعنی ایک خواب دو مختلف لوگ دیکھتے ہیں، تعبیر دونوں کی مختلف ہے، ایک ہی خواب ہے. تو یہ بھی غلط ہے کہ ہر بندہ اپنی مرضی سے خوابوں کی تعبیر کرنا چاہتا ہے. اور لوگوں کی کثرت سے جہالت ایک سبب تھی کہ میں نے اس موضوع کو اختیار کیا ہے. تیسرے نمبر پہ قلت سے اس موضوع پر علمی بات کرنا. بہت کم لوگ اس موضوع پہ بات کرتے ہیں. تو شرعی قاعدے اور اصولوں کو جاننا لازمی ہے تاکہ اس موضوع پر علم کی روشنی میں صحیح بات کی جائے.
اور آج ہمارا یہی موضوع ہے کہ خوابوں کی تعبیر کے متعلق بعض اہم فائدے جن شیخ محمد بن عمر باذم حفظہ اللہ نے جمع کیے ہیں. مقدمے میں دوسری بات، شیخ محمد بن عمر باذم حفظہ اللہ کا مختصر سا تعارف. شیخ صاحب کا نام محمد بن عمر بن سالم بازمول، مکہ میں رہنے والے ہیں. ان کی تعلیم قرآن اور حدیث کے علوم میں پی ایچ ڈی ہیں، ڈاکٹریٹ لی ہیں سن 1414 ہجری میں. عیسوی کتنی بنتی ہے؟ 1414 ہجری 1994 ایسے بنتی ہے؟ نہیں، حساب نہیں آتا. 84 بنتا ہے، 94 بنتا ہے. 1400 تھا صحیح کہہ رہے، تو 1994 بنتا ہے تقریباً. کام جامع ام القرى مکہ مکرمہ میں پروفیسر ہے اپنے شعبے میں. مقدمے میں تیسری بات، آج کے درس کی سب سے اہم بات ابھی جان لیں، درس سمجھ میں آئے یا نہ آئے لیکن یہ سبق ضرور سب کو آنا چاہیے. سبق کیا ہے؟ کہ خوابوں کی تعبیر کے قواعد جاننے سے پہلے توحید اور توحید کی اہمیت، کلمہ توحید کا صحیح معنی، اقسام اور اہم قواعد کو جاننا لازمی ہے. اس کی دلیل میں سورۃ یوسف میں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے خوابوں کی تعبیر کرنے سے پہلے اپنے دو ساتھی قیدیوں کو خواب کی تعبیر سے پہلے ایک پیاری نصیحت فرمائی. کیا نصیحت تھی؟ ارشاد باری تعالیٰ ہے، قال لا یأتیکما طعام ترزقانہ الا نبأتکما بتأویلہ قبل ان یأتیکما. کوئی بھی طعام یا کھانا جو تمہیں رزق میں دیا جاتا ہے تمہیں نہیں ملتا، الا کہ میں یہ طعام تم سے پہنچنے سے پہلے میں تعویل جان لیتا ہوں. ذلكما مما علمني ربي، یہ کہاں سے مجھے علم ملا؟ میرے رب سے مجھے علم ملا، اللہ نے تعلیم دی ہے. انی ترکت ملۃ قوم، میں ایسی قوم کو چھوڑ کے آیا ہوں. کیسی قوم ہے؟ لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرۃ هم کافرون. نہ تو اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے ان کا اور نہ ہی آخرت پر ایمان ہے، آخرت کو بھی جھٹلانے والے ہیں. ابتدا کہاں سے کی ہے؟ الایمان باللہ والایمان بالیوم الآخر، آخرت پر ایمان. اچھا، واتبعت ملت آبائی، اور میں جب ان کی ملت کو چھوڑ کے آیا ہوں تو کس کی ملت کی اتباع کی ہے؟ اپنے باپ دادا کی ملت. کون سی ملت؟ ابراہیم و اسحاق و یعقوب. یوسف علیہ السلام کا نام کیا ہے؟ یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم علیہ الصلاۃ والسلام. کیا ملت تھی ان عظیم انبیاء علیہ السلام کی؟ ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء، ہمارے لیے ہرگز ہم اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک ٹھہرائیں یا اللہ کے ساتھ ہم شرک کریں. ذلک من فضل اللہ علینا، وہ اللہ تعالیٰ کے محض ہمارے پر فضل و کرم ہے. وعلی الناس، اور لوگوں پر بھی. ولکن اکثر الناس لا یشکرون، لیکن اکثر لوگ جو ہیں کیا ہیں؟ ناشکرے ہیں، اس نعمت کو نہیں جانتے، نعمت التوحید کو نہیں جانتے. اللہ اکبر. یا صاحب السجن، اے میرے دونوں قیدی ساتھیو، ارباب متفرقون خیر، کیا مختلف متفرق ارباب جمع رب ہے وہ بہتر اور اچھے ہیں؟ ام اللہ الواحد القہار، یا ایک اللہ تعالی جو قہار ہے، کون بہتر ہے؟ یعنی سارے ارباب ایک طرف اور اللہ الواحد القہار ایک طرف، یہ معبود برحق ہے، باقی سارے کے سارے ارباب جو ہیں، باقی جتنے بھی معبود ہیں سب باطل ہیں. ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم. الله اكبر، دیکھیں توحید عبادت کا، اور نصیحت دیکھیں،
تم نہیں کرتے اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت، الا اسماء سمیتموها، صرف نام ہے جو تم لوگوں نے رکھے ہیں ان معبودوں کے، وآباؤکم سمیتموها انتم وآباؤکم، تمہارے باپ نے نام رکھے ہوئے ہیں، ما انزل اللہ بها من سلطان، اللہ تعالیٰ نے کوئی سلطان، کوئی برہان، کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی کہ یہ جن کی تم عبادت کرتے ہوئے سچ معبود ہے، یہ حق برحق معبود ہے. ان الحکم الا للہ، فیصلہ حکم صرف اللہ تعالیٰ ہی کو ہے. فیصلہ کا حق کس کا ہے؟ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے حکم نہیں دیا، اس کا فیصلہ نہیں کیا، کوئی دلیل کوئی برہان ہے ہی نہیں تمہارے پاس، پھر کہاں سے تم لوگوں نے اپنی طرف سے نام ایجاد کر کے معبود بنا دیا ہے؟ لات، عزا، حبل، ود، سواع، یغوث، یعوق، نصر، نام کس نے رکھے ہیں؟ کس کے رکھے ہوئے نام ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہے نا. سبحان اللہ، لوگوں نے نام رکھے ہوئے ہیں، اپنے معبود بنا لیے. سبحان اللہ. ان الحکم الا للہ امر الا تعبدوا الا اياه. دیکھیں توحید عبادت کی کس طریقے سے بار بار تأکید کی جا رہی ہے. امر الا تعبدوا الا اياه، یہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کا مفہوم. کیا معنی لا الہ الا اللہ کا؟ لا معبود بحق الا اللہ. امر الا تعبدوا الا اياه ذلك الدين القيم، یہی قیمتی دین ہے. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون، اس قیمتی دین کو جس کی بنیاد توحید ہے، توحید عبادت ہے، اکثر لوگ جانتے ہی نہیں، اس زمانے میں نہیں جانتے تھے، اس کے بعد زمانے بھی نہیں جانتے تھے، اکثر الناس. آج بھی یہی حالت ہے کہ اکثر لوگ توحید عبادت سے غافل ہیں اور جاہل ہیں، الا من رحم اللہ سبحانہ وتعالی. پھر اب فرماتے ہیں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، یا صاحب السجن اما احدکما فیسقی ربہ خمرا واما الاخر فیصلب فتاکل الطیر من راسه قضی الامر الذی فیه تستفتیان. سورۃ یوسف آیت نمبر 37 سے 41، 37 to 41. پھر خواب کی تعبیر ہوئی ہے، اے میرے قیدی ساتھیو، تم میں سے ایک جو ہے وہ رہا ہو جائے گا قید سے اور اپنے آپ کا کوئی شراب پی لے گا، ساقی بن جائے گا، اور دوسرا جو ہے اسے سولی پہ چڑھا دیا جائے گا یہاں تک کہ پرندے اس کے سر کو نوچ لیں گے. دونوں میں سے ایک جھوٹا تھا، تو جس نے یہ دیکھا کہ سولی پہ چڑھنے والا، اس نے کہا نہیں میں نے یہ نہیں دیکھا، میں نے کچھ اور دیکھا ہے. فوراً اس کا جواب آتا ہے، قضی الامر الذی فیہ تستفتیان، اب فیصلہ ہو چکا ہے جس کا تم لوگوں نے سوال کیا تھا، تستفتیان فتویٰ طلب کیا تھا. تو خواب کی تعبیر کیا ہے؟ فتویٰ ہے کہ نہیں؟ اللہ نے خود فرمایا کہ فتویٰ ہے، عام بات نہیں ہے. جیسے کہ فتویٰ دینا بڑی ذمہ داری ہے، اللہ تعالیٰ کے تعلق سے، اللہ تعالیٰ کے دین کے تعلق سے بات کرنا ہے فتویٰ، اور بغیر علم کے اللہ تعالیٰ کے دین میں بات کرنا بہت بڑا جرم ہے، اور فتویٰ اور خواب کی تعبیر بھی بغیر علم کے اتنا ہی جرم ہے، سب برابر ہے. چوتھے بات مقدمے میں، یہ قاعدے کہاں سے آئے ہیں، ان کے مصادر ماخذ کہاں سے ہیں، جو ہم بات کریں گے انشاءاللہ. نمبر ایک قرآن مجید سے، سورۃ یوسف میں بہت سارے پیغام ہیں اس کے تعلق سے، اور کئی اور آیات میں بھی ہے. احادیث کا مجموعہ جن میں صحیح بخاری سر فہرست ہیں، اور شیخ صاحب نے بعض کتابوں کا نام لیا ہے، میں ابھی بیان کرتا ہوں. تیسرے نمبر پہ سلف کے اقوال سے، جیسے کہ دسویں قاعدے میں شیخ صاحب نے بیان کیا ہے، اور سلف کے اقوال خوابوں کی تعمیر میں جتنا اہمیت رکھتے ہیں، اس سے زیادہ اہمیت قرآن اور سنت کی صحیح تفسیر اور ان کے فہم کی ہے، اور ان کی منہج کی اتباع کی ہے. اچھا، اب سلف ہم یہ تو جانتے تھے، اکثر دروس میں سنتے تھے کہ قرآن اور سنت کو سمجھنا ہے سلف کی سمجھ کے مطابق، اسے کہتے ہیں سلفیت منہج السلف. سار مکمل دین میں، عقائد میں، عبادات میں، معاملات میں، اخلاق میں، سیاست میں، ہر اعتبار سے. اچھا، خوابوں کی تعبیر بھی سلف سے ہم سیکھیں؟ جی ہاں. کیوں؟ کیونکہ خوابوں کی تعبیر بھی فتویٰ ہے، اور فتویٰ دینے کا سب سے زیادہ حق کون رکھتے ہیں امت میں؟ سلف رکھتے ہیں کہ نہیں؟ صحابہ اور سلف. اور دوسری بات یہ کہ صحابہ کرام نے براہ راست علم اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کیا ہے. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوابوں کی تعبیر فرمائی ہے، صحابہ سنتے تھے،
سید بکر صدیق نے تعبیر فرمائی ہے، سید عمر بن خطاب نے کی ہے، تو سب سے بہترین تعبیر جو ہے قرآن مجید سے ہے، صحیح احادیث سے ہے، سلف کے اقوال سے ہے. اور یہ قاعدے جسے ہم ذکر کریں گے انشاءاللہ، یہ سارے کے سارے قاعدے کہاں سے آئے ہیں؟ انہی تین چیزوں سے آئے ہیں. اور شیخ صاحب نے قاعدے بیان کرنے سے پہلے حدیث کی بعض اہم کتابوں کو ذکر کیا. شیخ صاحب فرماتے ہیں اب ہم کتاب سے یا جو ہمارے پاس رسالہ یہاں سے پڑھتے ہیں، شیخ صاحب فرماتے ہیں شیخ محمد بن باز رحمہ اللہ کہ امام مالک نے خاص اپنی کتاب موطأ امام مالک میں خاص کتاب الرؤیا کا خاص اہتمام کیا ہے، خاص چپٹر ہے پورا کتاب الرؤیا کے نام سے موطأ امام مالک. موطأ امام مالک سب سے پہلی کتاب حدیث کی جو لکھی گئی ہے، اور صحیح بخاری میں کتاب التعبیر کے نام سے صحیح بخاری میں موجود ہے، صحیح مسلم میں کتاب الرؤیا کے نام سے یہ چپٹر موجود ہے، ترمذی میں ابواب الرؤیا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا باب ہے، ابواب الرؤیا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک باب کا نام ہے، ابن ماجہ میں ابواب تعبیر الرؤیا پورا ابواب ہے، مختلف ابواب تعبیر الرؤیا کے نام سے ہے. جیسا فرماتے ہیں سنن ابی داؤد میں اور نسائی میں خواب کے تعلق سے کوئی بھی تبویب یا کوئی بھی کتاب نہیں ہے، ان دو کتابوں میں صحیح ستہ میں سے ابو داؤد میں اور سنن نسائی میں کوئی بھی تعبیر کے تعلق سے کوئی چیپٹر نہیں ہے. پھر شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ اہتمام اور خوابوں کی تعبیر کا ذکر ان سب کتابوں میں سے کیا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں،